الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد، هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب، ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد، وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص، إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد، ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب، فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود، واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج، إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير، يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير، نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا، وقال ربكم ادعوني أستجب لكم، إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. بزرگان محترم، ملت اسلامی کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک اور اس پوری کائنات کا تنہا معبود برحق ہر قسم کی تعریف و توصیف، ہر طرح کی حمد و ثنا، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت کا، ہماری اور آپ کی ہر ایک ریاضت اور بندگی کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہمارا اور آپ کا سب سے بڑا کمال اور سب سے بڑا کارنامہ ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے خیر کا معلم بنا کر بھیجا، جنہوں نے خیر کی ہر بات ہم اور آپ کو سکھلائی، شر اور برائی کی ہر بات سے ہم اور آپ کو آگاہ کیا، خیر کو اپنانے کا حکم دیا، شر سے بچنے کی تلقین کی، اور اس دنیا میں ایک بہتر زندگی جینے کے لیے خود کو ایک مثالی نمونہ بنا کر پیش فرمایا، اور اسلامی تعلیمات کی روشنی میں اپنے آپ کو ایسا اسوہ حسنہ بنا کر پیش کیا کہ آپ کی سیرت کو اگر ہم اپنی زندگی میں اپنائیں تو اس دنیا کے ہر مسئلے میں ہمیں اور آپ کو صحیح رہنمائی بھی ملے گی اور مسائل کا حل بھی ملے گا، اور آخرت میں اللہ تعالیٰ کے پاس ہم اور آپ کامیابی اور کامرانی سے ہم کنار بھی ہو جائیں گے. حاضرین جمعہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم اور آپ کو جو نعمتیں عطا فرمائی ہیں، اللہ کے جو انعام و اکرام مجھ پر اور آپ پر ہیں وہ بے شمار ہیں. بہت ساری نعمتیں ہیں جو ظاہری نعمتیں ہیں، مادی نعمتیں ہیں،
مال ہے، دولت ہے، گھر ہے، کپڑا ہے، مکان ہے، بیوی ہیں، بچے ہیں، اور بہت سی نعمتیں ایسی ہیں جو معنوی نعمتیں ہیں. اللہ نے ایمان کی دولت عطا فرمائی، اللہ تعالیٰ نے زندگی میں سکون و اطمینان کی دولت عطا فرمائی، اللہ تعالیٰ نے بہت ساری نعمتیں عطا فرمائی ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو اس دنیا میں جو نعمتیں عطا فرمائی ان میں بہت بڑی ایک نعمت ہے اللہ تعالیٰ کی دعا. اللہ سے دعا مانگنا، اللہ تعالیٰ سے طلب کرنا، اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنا دامن پھیلانا، اپنے مسائل اللہ تعالیٰ کے سامنے رکھنا، اپنی پریشانیوں کا حل اللہ تعالیٰ سے طلب کرنا، اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، بہت بڑی اللہ تعالیٰ کی طرف سے دی گئی یہ دولت ہے. آپ ذرا سوچیں، اللہ تعالیٰ نے اگر نظام یہ رکھا ہوتا کہ دیکھو میں نے دنیا بنا دی ہے اور دنیا کو میں نے دار الاسباب بنایا ہے اور اس کے بعد دنیا دنیا والوں کے حوالے کر دی ہے، تو کیا ہوتا؟ اکثر و بیشتر آدمی اسباب اختیار کر کے ناکام رہتا ہے، اکثر و بیشتر آدمی کے پاس اسباب ہی نہیں ہوتے ہیں، اکثر و بیشتر آدمی کو پتہ بھی نہیں ہوتا کہ کس مسئلے کے حصول کے لیے کیا سبب اختیار کرنا چاہیے. آدمی کیسی محرومی کی زندگی جیتا، کتنی پریشانی کی زندگی جیتا، خاص طور پہ نئی دنیا کے اندر جہاں اسباب پر سماج اور معاشرے میں اکثر و بیشتر ایک مخصوص طبقے کا کنٹرول ہوتا جاتا ہے. سیاست میں ایک مخصوص طبقے کا، مالیات کے شعبے میں ایک مخصوص طبقے کا، یا دنیا کی تعلیم کا جو نظام ہے اس میں ایک مخصوص طبقے کا غلبہ ہو، تو پھر بقیہ لوگوں کی مصالح کا کیا ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی یہ کتنی بڑی دولت ہے، کتنا بڑا انعام ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ کہا کہ دنیا کو میں نے دار الاسباب بنایا ہے لیکن مسبب الاسباب میں ہی ہوں. تو تمہیں ایک طرف تو اسباب اختیار کرنے چاہیے، لیکن اسباب سے پہلے بھی، اسباب کے ساتھ بھی، اسباب کے بعد بھی، اور اسباب میسر نہ ہو تب بھی، یا اسباب ناکام ہو جائے تب بھی تمہیں مجھے پکارنا چاہیے، مجھ سے دعا مانگنی چاہیے. اس لیے کہ میرے فیصلے اسباب کے محتاج نہیں ہوتے، بغیر اسباب کے بھی میں فیصلے بدل سکتا ہوں، اور اسباب کو بھی کامیابی سے ہمکنار کرنا یا ان کو ناکام کرنا یہ میرے ہی اختیار میں ہے. سبحان اللہ، یہ دعائیں اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی بہت بڑی نعمت، بہت بڑی دولت ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو عطا فرمائی. اللہ نے کہا وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ، تمہارے رب نے کہا ہے کہ تم مجھے پکارو، میں تمہاری پکار کو سنوں گا، میں تمہاری دعا کو قبول کروں گا. تم مجھ سے دعا مانگو، میں تمہاری دعائیں قبول کروں گا. اِنَّ الَّذِينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِي، یقیناً جو لوگ میری عبادت یا مجھ سے دعا کرنے میں تکبر کا اظہار کرتے ہیں، وہ مجھ سے دعا مانگنے کے لیے تیار نہیں ہیں، روز قیامت جہنم میں ذلیل و رسوا ہو کر داخل ہوں گے. حاضرین گرامی، یہ دعا بہت بڑا سہارا ہے، یہ مومن کا ہتھیار ہے، خاص طور پر ہماری اور آپ کی انفرادی زندگی، ہماری اور آپ کی شخصی زندگی، ہماری اور آپ کی گھریلو زندگی میں بھی اس دعا کی بہت بڑی ضرورت ہے. وہی ہم اور آپ کو یہ سمجھنا چاہیے کہ ہماری اور آپ کی قومی اور ملی زندگی کے جو مسائل ہوتے ہیں ان میں بھی دعاؤں کا بڑا اثر ہے، دعاؤں کی بڑی تاثیر ہے. بھائیو دیکھو، دنیا میں ایسا ہوتا ہے، اللہ نے ہمیں یہ سکھایا ہے کہ تمہیں دنیا میں جو کچھ حاصل کرنا ہے، کچھ بھی حاصل کرنا ہے، اپنی زندگی میں کچھ حاصل کرنا چاہتے ہو، اپنے بچوں کے لیے کچھ پانا چاہتے ہو، اپنے گھر بار خاندان قبیلے کے لیے کچھ چاہتے ہو، سبب اختیار کرو. اللہ تعالیٰ نے دنیا کو دار الاسباب بنایا، جو حاصل کرنا چاہتے ہو اس کے جو اسباب اللہ نے مادی اسباب دنیا میں رکھے ہیں ان اسباب کو اختیار کرو، لیکن اسباب کے ساتھ تم اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کیا کرو. اسلام نے ہمیں یہی سکھایا ہے، اور یہی مسئلہ ایک انفرادی زندگی سے آگے بڑھ کر قوم و ملت کے مسائل میں بھی سکھایا گیا کہ سبب جو کرنا ہے وہ کرو، سبب جو اختیار کرنا ہے وہ اختیار کرو، لیکن سبب سے پہلے بھی، سبب کے بعد بھی اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگا کرو. کیوں؟ کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ بندہ سبب کی وجہ سے اپنے نتیجے کو نہیں پاتا، اللہ تعالیٰ سے دعائیں کر کے دعاؤں کی برکتوں سے اللہ تعالیٰ اسے نواز دیتا ہے. حاضرین گرامی،
ہم اور آپ اپنی زندگی میں ایک بہت بڑی سچائی کا مشاہدہ کرتے ہیں، وہ کیا ہے؟ ہم یہ جانتے ہیں کہ دعا میں بڑی تاثیر ہے، دعا میں بڑی طاقت ہے، دعا میں اللہ تعالیٰ نے بڑی قوت رکھی ہے، یہ ہم اور آپ جانتے ہیں، مانتے ہیں، ہمارے ایمان کا حصہ ہے، ایک مسلمان کے طور پہ ہم مانتے ہیں۔ لیکن اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ہم دعائیں کرتے ہیں تو جو ہم مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ وہ ہمیں نہیں عطا فرماتا ہے، جو ہم مانگتے ہیں ہماری وہ دعا قبول ہوتی نظر نہیں آتی ہے۔ اور اکثر آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ آدمی یہ شکایت کرتا ہے کہ میں دعائیں کرتا ہوں لیکن اللہ تعالیٰ میری دعائیں قبول نہیں کرتا ہے، میں دعائیں مانگ رہا ہوں لیکن اللہ تعالیٰ میری دعا قبول نہیں کر رہا ہے۔ کتنے ایسے احباب ہیں ملاقات ہوتی ہے تو کہتے ہیں 2 سال سے بیمار ہوں، دعا پہ دعا کیے جا رہا ہوں، پتہ نہیں اللہ تعالیٰ کب مجھ پہ رحم فرمائے گا۔ کئی بار آدمی یہ کہتا ہے میں اپنے گھر کے معاملے میں بڑا پریشان ہوں، کتنے سالوں سے دعا کر رہا ہوں، 4-4 سال 5-5 سال گزر گئے لیکن میرے اپنے گھر کی یہ پریشانی دور نہیں ہو پاتی۔ اور یہی مسئلہ ہم اور آپ اکثر دیکھتے ہیں کہ ملک و ملت کے جو حالات ہوتے ہیں، جہاں سیاسی اتھل پتھل مچی رہتی، مسلمانوں کے مصالح اور مفادات خطرے میں پڑتے ہیں، مسلمانوں کے سامنے مشکلات آتی ہیں، پریشانی آتی ہیں، چاہے وہ ملکی پیمانے پہ ہوں یا صوبائی سطح پر ہوں، لوگ یہ کہتے ہیں کہ مسلمان اپنی دعاؤں میں اللہ سے کتنا گڑ گڑا کے مانگ رہے ہیں، رمضان کی راتوں میں دعائیں کر رہے ہیں، شب قدر میں دعائیں کر رہے ہیں، اپنی نمازوں میں دعائیں کر رہے ہیں، قیام اللیل اور تہجد میں دعائیں کر رہے ہیں، ہماری دعائیں قبول نہیں ہو رہی ہیں۔ میرے بھائیو، آج میں اسی مسئلے کو آپ کے سامنے یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اگر اپنے اطراف و اکناف کے حالات کو سمجھنے کا سلیقہ ہونا، اپنی زندگی کو دیکھنے کا صحیح نظریہ ہمارے پاس ہونا، یقین مانو اللہ تعالیٰ کے پاس ہماری دعائیں قبول ہو رہی ہیں، اللہ تعالیٰ کے پاس ہماری دعائیں قبول ہو رہی ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہماری اور آپ کی پریشانیوں کا حل دے رہا ہے، ہماری اپنی انفرادی زندگی میں بھی، ہماری اور آپ کی قومی اور ملی زندگی میں بھی۔ جو کام ہم اسباب اختیار کر کے نہ کر سکے، جو کام ہم اور آپ اسباب نہ ہونے کی وجہ سے نہ کر سکے، ہم نے مجبور ہو کر دعائیں کی، ہم نے اللہ کے سامنے مظلوم ہو کے دعائیں کی، ہم نے اپنے آپ کو پریشان حال دیکھ کر دعائیں کی، تو اللہ نے دعائیں قبول کی ہیں۔ آج اس کو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہماری دعائیں بیکار نہیں جاتی، ہماری دعائیں رد نہیں ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ دعائیں قبول فرماتا ہے۔ میں آپ کو بتاؤں بھائیو، یہ مسئلہ یاد رکھنا زندگی بھر کے لیے، جب ہم اور آپ دعا کرتے ہیں اگر ہماری دعا قبول نہیں ہوتی ہے، سب سے پہلا سبب ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہیں ایسا تو نہیں کہ ہماری دعائیں رد کر دیے جانے کا کوئی سبب ہماری زندگی کے اندر ہو، ایسی کوئی غلطی، ایسا کوئی گناہ، ایسی کوئی بات، ایسا کوئی معاملہ ہماری زندگی میں ہو جس کی وجہ سے ہماری دعائیں قبول نہ ہو رہی ہو، تو پہلے ہمیں ان اسباب کو درست کرنا چاہیے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا نا کہ بندہ جب لقمہ حرام کھاتا ہے اور اللہ کے سامنے دعا کی قبولیت کے سارے اسباب اختیار کر کے بھی دعا کرتا ہے، فانا یستجاب لذلک، آپ نے فرمایا ثم ذکر الرجل یطیل السفر اشعث اغبر یمد یدیہ الی السماء یقول یا ربی یا رب ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام فأنا يستجاب لذلك۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک آدمی بڑا لمبا سفر کرتا ہے، مسافر کی دعا اللہ قبول کرتا ہے، اللہ کے نبی نے کہا یہ مسافر ہے، اللہ کے نبی نے کہا اشعث اغبر پراگندہ حال ہے، جب بندہ پراگندہ حال پریشان حال ہو کر رات اٹھاتا ہے اللہ تب بھی دعا قبول کرتا ہے، یہ آدمی یہ دونوں سبب رکھ رہا ہے۔ یمد یدیہ الی السماء آسمان کی طرف ہاتھ اٹھا کے دعا کر رہا ہے، دعا کے آداب میں ہاتھ اٹھا کر دعا کرنا بھی ہے، یہ سبب بھی وہ اختیار کر رہا ہے۔ یقول یا ربی یا رب وہ کہتا ہے اے میرے رب اے میرے رب۔ اہل علم نے لکھا ہے کہ جو اسم اعظم ہے، اللہ کے ناموں میں ایک بہت بڑا نام اسم اعظم ہے، اللہ کے نبی نے کہا کہ جب اسم اعظم کا وسیلہ لے کے دعا کی جائے وہ دعا رد نہیں کی جاتی ہے، اور وہ اسم اعظم کیا ہے؟ کئی اسماء حسنہ کے بارے میں اہل علم نے کہا کہ یہ اسم اعظم ہو سکتا ہے، ان میں سے ایک اسم رب بھی ہے، یا ربی، رب کو پکار کر اسم اعظم کے ذریعے دعا کر رہا ہے، یہ بھی دعا کی قبولیت کا سبب ہے۔ اتنے سارے دعا کی قبولیت کے اسباب اختیار کرتے ہوئے ایک بندہ دعا کر رہا ہے،
لیکن مسئلہ کیا ہے؟ مطعمہ حرام، اس کا کھانا حرام کا ہے، ومشربہ حرام، اس کا پینا حرام کا ہے، وملبسہ حرام، یا دوسری روایت میں غذی بالحرام، اس کا پہننا حرام کا ہے، اس کی غذا حرام کی ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا فَأَنَّا يُسْتَجَابُ لِذَالِكَ، ایسے دعا کرنے والے کی دعا کو اللہ قبول کیوں کرے گا؟ بھائیو، ہم جو بھی دعا کرتے ہیں، چھوٹی سی چھوٹی چیز کے لیے دعا کریں، بڑے سے بڑے مسئلے کے لیے دعا کریں، پہلی بنیاد یہ یاد رکھیں، دعائیں اگر قبول نہیں ہوتی، ہمیں ایسا لگتا ہے، تو پہلی نظر یہ دیکھنا چاہیے کہ دعا کے رد کیے جانے کا سبب ہماری زندگی میں کیا ہے. لیکن اگر ہمارے پاس ہم تمام جائز اسباب کو، مطلوب اسباب کو، مشروع اسباب کو اختیار کر کے دعا کر رہے ہیں، تو پھر اس بات کا یقین رکھو کہ اللہ دعا ضرور قبول کرتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ مسئلہ خود بیان فرمایا، کہا اللہ کے نبی نے، مسند احمد کی روایت ہے، حضرت ابو سعید خدری راوی فرماتے ہیں کہ کوئی بھی مسلمان، اللہ کے نبی نے فرمایا ما من مسلم یدعو، کوئی بھی ایسا مسلمان ہے، وہ بس مسلمان ہے، یہ نہیں کہا متقی ہو، صالح ہو، نیک ہو، بہت پہنچا ہوا ہو، مستجاب الدعوات، اللہ کے نبی اس کی بات نہیں کر رہے ہیں. ما من مسلم، کوئی بھی مسلمان، یدعو، جب دعا کرتا ہے، شرط یہ ہے کہ اس کی دعا میں گناہ کی دعا نہ ہو اور رشتہ داری کو کاٹنے والی کوئی بات نہ ہو. یعنی آدمی دعا میں جو مانگ رہا ہے وہ گناہ کی بات نہ ہو. جیسے بہت سارے لوگ یہ تمنا کرتے ہیں کہ مجھے فلاں چیز مل جائے جو حرام اور ناجائز ہے. کوئی لڑکا کسی لڑکی سے غلط معاملے کی دعا کرتا ہے، کوئی لڑکی کسی لڑکے کے غلط طریقے سے حصول کے لیے دعا کرتی، یہ گناہ کی دعا ہے. یا ایک بندہ دعائیں ایسی کرتا ہے جن دعاؤں کے نتیجے میں رشتے ناتے کاٹنے کی بات آئے، اللہ کے نبی نے فرمایا ایسی دعا تو نہیں. لیکن یہ دو چیزیں نہ ہو کر کوئی بھی دعا مسلمان اگر کرتا ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ایسے بندے کی دعا لازماً اللہ قبول فرماتا ہے. ہاں، اللہ کے پاس دعا کی قبولیت کے طریقے الگ ہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا اللہ تعالیٰ اسے تین میں سے کوئی ایک چیز عطا کرتا ہے. سب سے پہلی چیز، جو مانگا وہ دے دیتا ہے، دعا میں جو مانگا اللہ اسے وہ دے دیتا ہے. اور یہی ہم سمجھتے ہیں ہماری دعا کی قبولیت، کہ ہم اللہ سے جو مانگ رہے ہمیں مل جائے، یہی ہم سمجھتے ہیں ہماری دعا کی قبولیت ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ کبھی اللہ وہی دے دیتا ہے جو آپ نے اور میں نے مانگا ہے، اور کبھی اللہ تعالیٰ آپ اور ہم نے جو مانگا وہ نہیں دیتا. ہماری دعاؤں کو اللہ اٹھا اٹھا کے ذخیرہ کر کے رکھتا ہے، جمع کر کے رکھتا ہے. روز قیامت جب ہم جائیں گے، اللہ تبارک و تعالی روز قیامت ہمیں ان دعاؤں کی برکت عطا کرے گا، ان دعاؤں کو ہمارے روز قیامت کی مشکلات کا حل بنا دے گا. مشکلات اور پریشانیاں جو آخرت میں آئیں گی، وہاں کی پریشانیوں سے نجات کا سبب بنا دے گا. مطلب یہ، میں اور آپ اپنی انفرادی زندگی کی پریشانیوں کو لے کر اللہ سے دعا کرتے ہیں، اپنے گھریلو پریشانیوں کو لے کر اللہ سے دعا کرتے ہیں، قوم و ملت کے حالات اس دنیا میں جو بگڑتے بنتے نظر آتے ہیں، اس سے پریشان ہو کر ہم اللہ سے دعائیں کرتے ہیں، اللہ ہمیں یہ نہیں دیتا، ہماری دنیا کی پریشانیاں حل نہیں کرتا. لیکن اس دعا کو اللہ اٹھا کے رکھتا ہے اس دن کے لیے، جس دن کی پریشانی ہلکی سی بھی ہو، اس دنیا کی بڑی سے بڑی پریشانی سے کہیں زیادہ بڑی ہوتی. روز قیامت کی معمولی پریشانی بھی اس دنیا کی بڑی سی بڑی پریشانی سے زیادہ بڑی ہوتی ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا اللہ ہماری دعاؤں کو اٹھا کے رکھتا ہے، اور روز قیامت اللہ تعالی ہمیں اس کا بدلہ عطا کرتا ہے. سبحان اللہ. اور تیسری بات اللہ کے نبی نے بیان فرمائی، اور یہ ہمیں سمجھنا چاہیے کہ ہماری دعائیں ایسے قبول ہو رہی ہیں، وہ کیا ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا بندہ جو مانگتا ہے وہ تو اللہ نہیں دیتا، لیکن جو وہ مانگ رہا ہے اسی کے برابر اللہ تعالیٰ کوئی نقصان یا کوئی شر بندے کی طرف سے اللہ تعالیٰ دور کر دیتا ہے. ہم نے دعا مانگی، جو ہم نے مانگا وہ نہ ملا، لیکن اس دعا کو اللہ ضائع نہیں کرتا. اللہ تعالیٰ یہ کرتا ہے کہ ہماری زندگی میں جو پریشانیاں آنے والی ہیں یا آ چکی ہیں، اللہ تعالیٰ اپنی طرف سے ان پریشانیوں کو دور کر دیتا ہے. جہاں ہمارے سبب ناکام ہو جاتے ہیں، وہاں اللہ تعالیٰ ہماری دعاؤں کی برکت سے وہ مسائل حل کر دیتا ہے، جن مسائل کے حل کا ہمارے پاس کوئی اختیار نہیں، جن مسائل کو دیکھ کے لگتا ہے کہ ان مسائل کا حل ہم کیسے کر پائیں گے، اللہ تعالیٰ اپنی طرف سے کر دیتا ہے، ہماری دعائیں ایسے بھی قبول ہوتی ہیں. میرے بھائیوں، آج ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری دعائیں ایسے قبول کر رہا ہے.
آپ نے اور میں نے اپنی زندگی کے لیے بہت ساری دعائیں مانگی ہوں گی، میں نے اور آپ نے اپنی زندگی کے لیے بہت ساری دعائیں مانگی ہوں گی، ہمیں شکایت بھی ہوگی کہ اللہ تعالیٰ نے ہماری دعائیں قبول نہیں کی، لیکن آپ اگر غور کر کے دیکھو تو آپ کو پتا چلے گا کہ اللہ تعالیٰ نے ہماری اپنی زندگی میں کتنے ہمارے مسائل ہیں اچانک سالہ سال سے پھنسے ہوئے تھے اچانک حل ہو گئے، ہم کیا سمجھتے ہیں ایسے ہی حل ہو گئے؟ یہ وہی دعائیں ہیں جو ہم نے مانگی تھی، اللہ نے وہ نہیں دیا جو ہم نے مانگا، لیکن اللہ نے ہماری زندگی سے شر کا، فساد کا، نقصان کا، تکلیف کا، پریشانی کا خاتمہ اللہ تعالیٰ نے کر دیا، اللہ ایسے بھی دعائیں قبول کرتا ہے۔ ہم اور آپ اگر اپنی زندگی دیکھیں ہمیں نظر آئے گا، اور ہم اور آپ قوم و ملت کے حالات دیکھیں، اتنی پریشانیوں کے بعد اللہ تعالیٰ نے کتنی راحت عطا فرمائی، کتنے نوجوان ہیں آج ان سے پوچھ کے دیکھو ان کے دلوں میں کتنی ٹھنڈک ہے، کتنا سکون اللہ نے ان کی زندگی کو عطا کیا، ایک عام مسلمان کے ذہن کو اللہ تعالیٰ نے پریشانیوں سے چھٹکارا کیسے کیسے عطا کیا ہے، یہ ہماری دعاؤں کی برکت ہے اللہ کے بندوں۔ ہم جو کہتے ہیں نا پریشانی میں کہتے ہیں ہم اتنی دعائیں کر رہے ہیں، اللہ دعا قبول کیوں نہیں کرتا؟ اگر سمجھ سکو تو دیکھو اللہ دعائیں ایسے قبول کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ دعائیں قبول کر رہا ہے۔ اور قرآن میں تو اللہ نے ایک اور مسئلہ ہمیں بیان فرمایا بتایا، وہ کیا ہے؟ کئی بار ہمیں یہ نظر نہیں آتا کہ اللہ تعالیٰ نے ہماری دعاؤں کی برکت سے کیسے کیسے شر کا خاتمہ کیا، لیکن ایک جگہ پہ کہاں کا اللہ نے ہماری حفاظت کی نظر نہیں آتا، لیکن قرآن میں اللہ نے بیان فرمایا لَهُ مُعَقِّبَاتٌ مِّن بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِن خَلْفِهِ يَحْفَظُونَهُ مِن أَمْرِ اللَّهِ۔ اللہ نے بیان فرمایا اللہ کا یہ انتظام یہ بھی ہے کہ انسانوں کے ساتھ اللہ نے فرشتے لگا کے رکھے ہیں، یہ فرشتے باری باری انسان کے پاس آتے جاتے ہیں، ایک جماعت فرشتوں کی صبح سے شام تک اور دوسری جماعت شام سے لے کے صبح تک انسانوں کے دائیں بائیں آگے پیچھے انسانوں کی حفاظت کرتے ہوئے چلتے ہیں۔ یَحْفَظُونَهُ مِنْ أَمْرِ اللَّهِ، ہماری دعائیں اگر قبول نہیں ہو رہی، یعنی ہم جو مانگ رہے ہیں وہ نہیں مل رہے، یہ نہ سمجھو کہ ہماری دعائیں قبول نہیں ہو رہی، ہمیں اندازہ نہیں ہے ہماری جو حالت ہے نا دینی، جو حالت ہماری زندگیوں میں، قوم کے لوگوں کی زندگیوں میں جتنا شرک بسا ہوا ہے، جتنی بدعتوں کو بسا کے رکھا ہے، جتنا فرائض کو ضائع کرتے ہیں، جس قدر زیادہ حرام سے پرہیز نہیں ہے، جس قدر زیادہ سود میں مبتلا ہے، جس قدر زیادہ اللہ تعالیٰ کے خلاف بغاوت کی زندگی جی رہے ہیں، اگر یہ اللہ تعالیٰ کے پاس ہماری دعاؤں کی برکت نہ ہوتی نا جو حالت ہماری تھی اور ہے اس سے کہیں زیادہ بری ہوتی۔ لیکن یہ دعائیں ہیں اللہ کے فضل و کرم کے بعد کہ فرشتے ہماری اور آپ کی حفاظت کرتے ہیں کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ یہ برکتیں ظاہر فرماتا ہے۔ میرے بھائیوں میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے دعاؤں کی قبولیت کا یہ نظم کہ اللہ تعالیٰ ہماری اور آپ کی زندگی کے مسائل کو جہاں ہم نہ حل کر سکیں، جہاں ہمارے اور آپ کے اسباب ناکام ہو جائیں، وہاں اللہ کیسے حل کرتا ہے، دیکھو اللہ کے نبی کی سیرت میں بڑی مثالیں ہم اور آپ کو ملتی ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا ایک واقعہ بڑا زبردست، آپ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی جنگیں دیکھی، جنگوں میں ہوا کیا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنگ بدر لڑے، مسلمانوں کو اللہ نے فتح عطا فرمائی، اللہ کے نبی نے جنگ احد لڑی، مسلمانوں کو ابتدا میں فتح حاصل ہوئی، بعد میں مشرکین کو فتح حاصل ہوئی، برابری پہ جنگ کا خاتمہ ہوا، لیکن جنگ خندق جب آئی، مسلمانوں نے جنگ خندق لڑی تو اس میں لڑائی کم ہوئی، آزمائش زیادہ ہوئی، لڑائی کم ہوئی آزمائش بڑی ہوئی، ایسی خطرناک جنگ کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے بدر کا تذکرہ کیا، احد کا تذکرہ کیا تو کیا، لیکن جنگ خندق کے بارے میں اللہ نے کہا ہنالک ابتلی المؤمنون وزلزلوا زلزالا شدیدا، یہاں مسلمانوں کی ایمان والوں کی بڑی سخت آزمائش ہوئی اور انہیں ہلا کر رکھ دیا گیا، یوں سمجھیے ان کے پیروں تلے زمین رہی نہیں، زلزلہ تھا، وہ یوں سمجھتے تھے پیروں تلے زمین ہلتی ان کو نظر آئی، ایسی سخت آزمائش سے اللہ نے گزارا۔ جنگ خندق میں ہوا کیا آپ کو معلوم ہے، اللہ تعالیٰ نے سورہ احزاب میں اس کا تذکرہ فرمایا، اللہ تعالیٰ نے سورہ احزاب میں اس کا تذکرہ فرماتے ہوئے کہا اذ جاؤکم من فوقکم ومن اسفل منکم، صورت حال یہ تھی عرب کے سارے قبائل آ گئے تھے، عرب کے سارے بڑے بڑے جو قبیلے تھے سب مل کر آ گئے تھے کہ مسلمانوں کا نام و نشان مٹا کر چھوڑ دیں گے، مسلمانوں کا وجود نہیں رہے گا، مدینے کو تہس نہس کر دیں گے،
اور سچ تو یہ ہے مسلمانوں کے پاس کوئی طاقت ان کے پاس نہیں تھی کہ ان کا مقابلہ کرتے. لشکر کے آمنے سامنے لڑائی ہوتی نا تو اسباب کی دنیا میں دیکھیں مسلمانوں کی ہار یقینی نظر آ رہی تھی. اسی لیے اللہ کے نبی نے جب صحابہ سے مشورہ کیا اور حضرت سلمان فارسی نے کہا کہ فارس میں روم میں ہمارے پاس روم اور فارس میں یعنی ایران میں ہمارے پاس یہ ہوتا ہے کہ جب دشمن ہماری طاقت سے بڑا ہو جائے جس کا سامنا کرنے کی طاقت نہ ہو تو ہم خندق کھود کر دشمن کو اپنے تک پہنچنے ہی نہیں دیتے. اللہ کے نبی نے صحابہ نے مل کر خندق کھودی. آپ جانتے ہیں اللہ کے نبی کے پیٹ پہ بھوک کی شدت سے پتھر بندھا ہوا تھا لیکن آپ کلہاڑی لے کر پتھر توڑ رہے تھے. بڑی سخت آزمائش مسلمانوں کی ہوئی. اس جاؤکم من فوقکم ومن اسفل منکم ہر طرف سے آئے اور آ کر گھیر لیا مدینے کو اور صورتحال خوف کی یہ تھی. وَإِذْ زَاغَتِ الْأَبْصَارُ وَبَلَغَتِ الْقُلُوبُ الْحَنَاجِرُ عام آدمی ایک دوسرے کو ملتا نا ڈر اتنا تھا لوگوں کے دلوں میں کہ وہ ڈر ان کی آنکھوں سے جھلکتا تھا. خوف زدہ نظر آتا تھا, نگاہوں میں خوف نظر آتا تھا. لوگ اپنے حالات سے اتنے پریشان تھے کہ وہ اپنا خوف چھپا بھی نہیں پا رہے تھے. کلیجے منہ کو آ رہے تھے, آنکھوں میں خوف نظر آ رہا تھا. وَتَظُنُّونَ بِاللَّهِ الظُّنُونَ اور صورت حال یہ تھی اچھے اچھے منافق جو تھے وہ منافقوں کا معاملہ تھا یہ تھا کہ کھلے عام اپنی زبان سے اللہ کے بارے میں بدگمانی کے کلمات کہہ رہے تھے کہ اب ہماری کون مدد کرے گا, اتنے بڑے دشمن سے ہمیں کون بچائے گا, اب لگتا ہے مسلمانوں کا کوئی نہیں, کچھ ہونے والا نہیں. منافقین یہ کہہ رہے تھے اور عام مسلمانوں کا مسئلہ یہ تھا کہ ان کے دلوں میں بھی طرح طرح کے خیالات. یہ صورتحال تھی اور اسی صورتحال میں اندرونی طور پر بنی قریظہ نے دھوکہ دے دیا, وعدہ خلافی کی, معاہدے کی خلاف ورزی کر دی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر ملی تو اتنے پریشان ہوئے کہ آپ نے تین صحابہ کو بھیجا جاؤ ذرا مدینے والوں کی بنی قریظہ کی خبر لاؤ. لیکن یاد رکھنا اگر واقعی وہ بے وفائی کر چکے ہیں تو مسلمانوں کو پتا نہ چلے چپکے سے آ کے مجھے بتانا. سبحان اللہ, آپ دیکھو کیسی صورت حال ہے, کتنا ڈر ہے, کیسی مایوسی کی صورت حال ہے. اور اللہ کے نبی نے کہا اور اگر خبر غلط ہے انہوں نے معاہدے کی خلاف ورزی نہیں ہے تو خوب زور سے مسلمانوں میں اعلان کرنا بنی قریظہ نے جو ہے غداری نہیں کی ہے, معاہدے کی خلاف ورزی نہیں کی, اس لیے کہ یہ خبر کا پھیلنا بھی مسلمانوں کی ہمت بڑھانے کا سبب بن جائے گا. آپ سوچو ہمارے اپنے حالات جو گزرے گزر رہے ہیں, ملک کے اندر جو چل رہا ہے کیا اس سے زیادہ خراب تو نہیں؟ یہ اللہ کے نبی کے ساتھ ہونے والے واقعات. یہ صورتحال تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خندق کھودتے ہوئے چٹان پہ جب کلہاڑی ماری آپ نے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خوشخبری سنائی کہ اس وقت اللہ تعالیٰ نے مجھے قیصر و کسریٰ کے سارے محلات دکھا دیے, سارے خزانے دکھا دیے. یعنی اللہ کے نبی خوشخبری دے رہے ہیں, ہمت بڑھا رہے ہیں, یقین رکھو اللہ تعالیٰ قیصر و کسریٰ کے خزانے تمہیں دینے والا ہے. اللہ کے نبی اپنے صحابہ کی ہمت بڑھا رہے ہیں لیکن خوف کا ماحول ایسا تھا, منافقین تانے کس رہے تھے, منافقین مسلمانوں پر تبصرے کر رہے تھے, کمنٹ پاس کر رہے تھے. اللہ کے نبی کی جو خوشخبریاں آپ جانتے ہیں نا, علماء کرام آپ سے کہتے تھے کہ اللہ کی مدد ہوگی, اللہ کی مدد آئے گی. بہت سارے لوگوں کے دل میں یقین نہیں تھا اللہ کی مدد کیسے آئے گی, کیا ہوگا, یقین نہیں تھا. یہی صورتحال منافقین کی تھی. یہاں تک کہ بعض منافقین نے اللہ کے نبی پہ تبصرہ کرتے ہوئے کہا یہاں تو صورتحال یہ ہے قضاء حاجت کے لیے باہر جاتے ہوئے ڈر لگتا ہے اور یہ ہمیں قیصر و کسریٰ کی خوشخبریاں سنا رہے ہیں. میرے بھائیوں یہ ایمان کا امتحان تھا, یہ ایمان والوں کے ایمان کی آزمائش تھی. لیکن آپ کو پتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ نے بتایا ایسے مشکل حالات میں کیا کرنا چاہیے. حالات بہت مشکل تھے واقعی, کتنے مشکل رہے ہوں گے آپ اس واقعے سے اندازہ لگاؤ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی جنگ خندق میں یہ چاہا کہ مشرکین مکہ کا اور یہ جو قبیلے آئے ہوئے ان کے بارے میں کوئی جائے رات کے اندھیرے میں چپکے سے ان کے پاس سے خبر لے کر آئے, دیکھیں کیا ہو رہا ہے. اللہ کے نبی نے کیا کیا, صحابہ کے درمیان اعلان فرمایا, کہا کون جائے گا جا کے لوگوں کے بارے میں خبر لے کر آئے گا, میں یہ ضمانت دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ روز قیامت اسے میرے ساتھ رکھے گا. کتنی بڑی بشارت ہے, روز قیامت اللہ میرے ساتھ رکھے گا اس بندے کو. جو بندہ جائے اور جا کر صرف ان کی خبر لے کر آئے وہ کیا کر رہے ہیں. ہم نے اور آپ نے صحابہ کی جوان مردی کے بڑے واقعات پڑھے, ہم سنتے ہیں ایک ایک صحابی لشکر پہ ٹوٹ ٹوٹ پڑتا تھا نا, کیسے جوان مرد تھے. لیکن خوف کی شدت کیا رہی ہوگی اس جنگ میں اندازہ لگاؤ.
حدیث میں ہے کہ اللہ کے نبی نے تین تین مرتبہ اعلان کیا، ایک صحابی اٹھے نہیں کھڑے نہیں ہوئے، خوف اتنا تھا، ماں ڈر اس قدر زیادہ تھا، پریشانی اس قدر زیادہ تھی. پھر اللہ کے نبی نے نام لے کر حضرت حذیفہ سے کہا، اے حذیفہ اٹھو جاؤ، جا کے تم خبر لے کر آؤ. اللہ کے بندو آپ اندازہ لگاؤ کیسے خوف کا ماحول رہا ہوگا. ایسے ماحول میں اللہ تعالی نے کیا کیا، اللہ کے نبی کے پاس صحابہ آئے اور آ کر اللہ کے نبی سے کہا، اللہ کے نبی آپ بتائیے ہم کیا کریں، کیا دعا کریں. اللہ کے نبی نے صحابہ کو دعا سکھائی، کہا یہ دعا پڑھو، اللہم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اے اللہ تعالی ہماری جو جو کمزوریاں ہیں، جو دشمن کو نظر آئے وہ ان سے فائدہ اٹھا سکتا ہے، جن کا چھپا رہنا، جن کمزوریوں پہ پردہ پڑا رہنا ضروری، اللہ تعالیٰ ان پہ پردہ ڈال دے، دشمن کو پتا نہ چلے. وآمن روعاتنا، اور ہمارے اور آپ کے اندر جہاں جہاں ڈر بسا ہوا ہے نا، اللہ تعالیٰ ڈر نکال کر وہاں امن و سکون کی دولت سے اسے بھر دے، ہمارے دلوں میں یہ جگہ بھر دے. سبحان اللہ، دو کلمات کتنی پیاری شاندار دعا اللہ کے نبی نے سکھائی، صحابہ نے یہ دعائیں کی. اور اللہ کے نبی نے دعا کی، اللہم منزل الکتاب سریع الحساب احزم الاحزاب. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی، اے اللہ تعالیٰ کتاب کے اتارنے والے، بہت جلد حساب لینے والے، اب ان کے حساب کا وقت آ گیا ہے، احزم الاحزاب ان سارے قبیلوں کو شکست دے دینا، اللہم احزمهم وزلزلهم، اللہ تعالیٰ ان کو شکست دے دے اور ان کے پیروں تلے زمین ہلا دے. اللہ کے بندو واقعات یاد کرتے جاؤ، ماضی کو حال سے جوڑتے جاؤ اور دیکھتے جاؤ کہ صحابہ نے اس وقت کچھ نہیں کیا. ایک تو ڈٹے رہے، اپنے ایمان پر شک نہیں کیا، اللہ پر شک نہیں کیا، اپنے ایمان سے دستبردار نہیں ہوئے، منافقین ڈگمگا گئے، منافقین وسوسوں کا شکار ہو گئے، منافقین بدگمانی کا شکار ہو گئے. ایمان والے ڈٹے رہے، اور جہاں کوئی سبب نہیں رہا نا، وہاں مادی سبب خندق بنانے کے بعد صرف اللہ سے دعائیں کرتی رہے. تو اللہ نے کیا کیا، اللہ تعالیٰ نے آسمان سے یہ انتظام کیا، اللہ تعالیٰ نے کیا کیا، فرشتوں کو بھیجا، اللہ تعالیٰ نے تیز و تند، اللہ تعالیٰ نے آندھی بھیجی. اور جب یہ آندھی چلی تو مشرکین کے خیمے اکھڑ گئے، مشرکین کے قبیلوں کی ہمت ٹوٹ گئی، اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں میں ایسا خوف پیدا کیا کہ مسلمانوں کو جنگ نہ لڑنی پڑی، اکا دکا جھڑپ کے علاوہ باقاعدہ جنگ نہیں ہوئی. تین ہفتوں کے انتظار کے بعد وہ خود مایوس ہو کر نکل گئے. اللہ کے بندو یقین کرو اللہ تعالیٰ کی مدد ایسے ہی آتی ہے، آپ یقین کرو. یہاں سبق ہے، ایمان والوں نے دیکھا تو یہ دیکھا کہ ایمان پر ثابت قدمی اور دعاؤں کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے دشمن کے شر سے مسلمانوں کی حفاظت کی. اور مادی اسباب دیکھنے والے آج بھی یہی کہیں گے کہ وہ تو بس آندھی طوفان آ گیا، موسم خراب ہو گیا، اس لیے وہ لوگ نکل کر چلے گئے. نہیں اللہ کے بندو، یہ مادی اسباب دیکھنا ادھوری نظر ہے، اسباب کے پیچھے مسبب الاسباب کے فیصلوں کو دیکھنا سیکھو، یہی اصل میں ایمان والوں کے ایمان کا تقاضا ہے. اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی مدد کرتا ہے، اللہ تعالیٰ مظلوموں کی دعا سنتا ہے، اللہ تعالیٰ ضرورت مندوں کی پکار کو سنتا ہے. بس دیکھنے اور سمجھنے کا سلیقہ پیدا کرو. ضروری نہیں کہ ہم نے جو مانگا، جیسے مانگا، جب مانگا تب وہی ویسے مل جائے، یہ ضروری نہیں. لیکن اللہ سے جب مانگیں گے، اللہ سے مانگنے والے کبھی مایوس نہیں ہوتے، اللہ اپنے بندوں کو مایوس نہیں کرتا. اَمَّنْ يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَا، کون ہے جو کسی پریشان حال کی پکار کو سنتا ہے جب کوئی بھی پریشان حال اسے پکارتا ہے. اَمَّنْ يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَا وَيَكْشِفُ السُّوءَ، اور کون ہے جو کسی بھی تکلیف کو دور کرتا ہے. اِلَٰهٌ مَعَ اللَّهِ، کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی اور ہے جو یہ کر سکتا ہے؟ نہیں، یہ اللہ ہے جو کرتا ہے اور اللہ ہی کر سکتا ہے. میرے بھائیوں، ہماری زندگی میں آنے جانے والے واقعات، انفرادی زندگی میں، عائلی زندگی، گھریلو زندگی میں، اور ہماری اور آپ کی قومی ملی زندگی میں، ہمیں عبرت کے بڑے سامان ملتے ہیں. اور اس وقت ہم اور آپ کو یہ عبرت حاصل کرنی چاہیے کہ دنیا کو اللہ نے دار الاسباب بنایا ہے، اسباب کو اللہ تعالیٰ نے بظاہر دنیا والوں کے اختیار میں دیا ہے، لیکن اسباب رکھنے والے زمین کے خدا نہیں بن جاتے، اسباب رکھنے والے زمین کے خدا نہیں بن جاتے. مسبب الاسباب سب کا خدا ہے، اور وہ جب فیصلے کرتا ہے نا، اسباب والے اسباب رکھے ہوئے پریشان رہتے ہیں،
ہم نے تو سب صحیح کیا تھا غلط کیا ہو گیا. وہ پریشان رہتے کہ ہم نے تو سبب صحیح اختیار کیا تھا پھر ہمارے حق میں فیصلہ کیا کیسے نہیں ہوا, میری پریشانی کیسے دور نہیں ہوئی, میری منزل مجھے کیوں نہیں ملی, میرا مقصود مجھے کیوں نہیں حاصل ہوا. اللہ کے بندو اللہ پہ ایمان مضبوط رکھو, اللہ پہ ایمان مضبوط رکھو, جمے رہو, ثابت قدم رہو. ایمان یا ایمان کی کسی بات سے دستبردار ہونے والی غلطی مت کرو. مشکل حالات اس لیے آتے ہیں کہ مشکل حالات میں ایمان والوں کے امتحان کی آزمائش ہوتی ہے کہ کون ہے جو ڈگمگا جاتے ہیں, کون ہے جو سمجھوتے کر لیتے ہیں, کون ہے جو ایمان سے دستبردار ہو جاتے ہیں, کون ہے جو دینی احکام سے دستبردار ہو جاتے ہیں, اور کون ہے جو جمے رہتے ہیں, برداشت کرتے ہیں, چھوٹی موٹی قربانیوں کی ضرورت پڑے وہ بھی دیتے ہیں. آپ کو معلوم ہے جنگ خندق میں اللہ کی مدد آئی لیکن کچھ صحابہ شہید بھی ہوئے, جنگ خندق میں اللہ تعالیٰ کی مدد آئی لیکن اسی جنگ خندق میں حضرت سعد ابن معاذ کو وہ تیر لگا کہ جس تیر کے بدلے میں وہ شہید ہو گئے. یہ چیز قربانیاں دینی پڑتی. یہ دنیا امتحان کی جگہ ہے, یہاں اونچ نیچ ہونا, اوپر نیچے ہونا, کبھی ان کے پاس کبھی ان کے پاس, اللہ تعالیٰ اختیارات دیتا ہے. وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ, یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے کہ اللہ تعالیٰ لوگوں میں معاملات کو ادھر ادھر کرتا رہتا ہے. لیکن یاد ہمیشہ رکھنا دنیا اللہ کی ہے اور فیصلے اللہ کے ہیں. ہم اگر اللہ کے بندے ہیں ہم اللہ سے نہ کبھی مایوس ہوتے ہیں, نہ کبھی اللہ سے دعا کرنا چھوڑتے ہیں, نہ اللہ تعالیٰ کی دعا میں موجود اس تاثیر اور اس برکت کو ہم جو ہے نظر انداز کر سکتے ہیں, اور نہ ہی ہم ایمان پر ثابت قدم رہنے سے پیچھے ہٹ سکتے ہیں. یہ سبق ہمیں ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے. بھائیو اللہ کے نبی نے تو یہاں تک فرمایا کہ تقدیر کے فیصلے بھی اللہ تعالیٰ دعاؤں سے بدل دیتا ہے, تقدیر کے فیصلے بھی اللہ تعالیٰ دعاؤں سے بدل دیتا ہے. پھر یہ دنیا اور دنیا والوں کی حکمتیں اور ان کے فیصلے کیا چیز ہیں؟ اللہ تعالیٰ دعا کی برکت سے خود اللہ کے طے کردہ فیصلے, تقدیر کے فیصلے اللہ بدل دیتا ہے, اور دنیا والوں کے فیصلے کو اللہ تعالیٰ نہیں بدل سکتا. اللہ کے بندو اسی لیے دعائیں کرو, ایمان پر ثابت قدم رہو, اور زندگی میں آتے جاتے واقعات سے عبرت حاصل کرو. اللہ کے شکر گزار بنو, جب کبھی محسوس کرو کہ تمہاری دعائیں قبول ہوئی, تمہاری محنتیں رنگ لائیں, تمہارے اسباب کامیاب ہوئے, تو اللہ کا شکر بھی ادا کرو. اور وہیں اللہ نہ کرے اگلی زندگی میں کبھی مشکل آئے, ان واقعات کو یاد رکھ کر تب بھی ویسے ہی ثابت قدمی اختیار کرو جیسے ثابت قدمی اب اختیار کی گئی ہے. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے, آپ سبھی حضرات اور خواتین کو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ کی آنے والی اس مدد اور نصرت کو پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہماری دعاؤں کی قبولیت کے یہ جو مظاہر نظر آتے ہیں انہیں پہچان کر خوب اللہ سے دعا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. آپ جانتے ہیں صحابہ نے جب یہ بات سنی کہ اللہ تین میں سے ایک بات ضرور دیتا ہے, دعائیں اللہ ضرور قبول کرتا ہے, صحابہ نے کہا اذن نکثر, اللہ کے نبی اگر بات یہی ہے تب تو ہم دعا خوب دعا کریں گے, اللہ کے پاس خوب مانگیں گے, کچھ تو ملے گا, جو مانگ رہے وہ تو ملے گا, وہ نہیں تو پریشانیاں دور ہوگی, نہیں تو آخرت میں تو دعا ملے گی. اللہ کے نبی کے سامنے صحابہ نے کہا اب ہم خوب دعا کریں گے. اللہ کے نبی نے کہا اللہ اکثر, مانگو جتنا تم مانگ سکتے ہو, اللہ اس سے کہیں زیادہ دینے والا ہے. سبحان اللہ. بھائیو ہمیں ان باتوں کو یاد رکھ کر اپنی زندگی میں ہمیشہ دعاؤں کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.